السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلائق وأفضل المرسلين، شفيع للمذنبين ورحمة للعالمين، وسيد الأبرار وإمام المتقين ورسول رب العالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله وصحابته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في الملك ولا شريك له في الملكوت، إله واحد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله نبيا ورسولا واصطفاه طاهرا عربيا مشرفا معظما، وأرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم، صدق الله العلي العظيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وقال الله عز وجل في شأن حبيبه المصطفى وشرف رسوله المرتضى وعظمة نبيه المجتبى: مغبر وآمر وتشريف وتعظيم وتكريم وتحريم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته وعترته وحزبه أجمعين. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب چلتے ہیں. سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں چھولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں. اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، اب کوئی کیا ہمیں مٹائے گا، اب کوئی کیا ہمیں مٹائے گا، اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا. ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں. ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں. اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے. اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے. کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں. کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں. ان کے دربار کے اجالوں کی بے نہایت ہیں رفتیں خالد، یہ اجالے کبھی نہ سمٹیں گے، یہ وہ سورج نہیں جو ڈھلتے ہیں. اس آستہ پہ دیکھیے خلقت خدا کی ہے، ان عاشقوں کے حال پہ رحمت خدا کی ہے. اس آستہ پہ دیکھیے خلقت خدا کی ہے، ان عاشقوں کے حال پہ رحمت خدا کی ہے. ہر قدم پہ ہوتی ہے ہم سے خطا ضرور، لیکن حضور آپ کی عادت عطا کی ہے. ہر قدم پہ ہوتی ہے ہم سے خطا ضرور، لیکن حضور آپ کی عادت عطا کی ہے. جو مانگنا ہے مانگ لے مل جائے گا تجھے، جو مانگنا ہے مانگ لے مل جائے گا تجھے، یہ ساری کائنات میرے مصطفیٰ کی ہے، ساری کائنات میرے مصطفیٰ کی ہے. کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے، کسی کو جہاں کا خزانہ ملا ہے. میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں، مجھے غوث کا آستانہ ملا ہے. صلی اللہ تعالیٰ وبارک وسلم علی خیر خلقہ و نور عرشہ و افضل رسلہ و خاتم انبیائہ سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. ارے گو جو ارے گو جو ارے
حرمتهم القدسية. بزرگان خاندان، معزز علماء کرام، قابل احترام مشائخ کرام، برادران ملت اسلامیہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے جب سے اس دنیا کو پیدا فرمایا ہے اس وقت سے اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا ظہور ہو رہا ہے، ہوتا رہا ہے، ہوتا رہے گا. اور اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو اس لیے پیدا فرمایا کہ اس کی شان ظاہر ہو، اس کی عظمت ظاہر ہو، اس کی شوکت ظاہر ہو. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب اپنی شان کو ظاہر کرنا چاہا تو پھر ابلیس لعین کو کیوں پیدا کیا؟ جب اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے جلوے دکھانے چاہے تو پھر فرعون کو کیوں پیدا کیا؟ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اپنی رحمتوں سے نوازنا چاہا تو پھر شداد اور خارون کیوں پیدا ہوئے؟ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اپنی رحمتوں سے مزین و مرصع اور فیض یاب کرنا چاہا تو پھر یزید پلید کیوں پیدا ہوا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کئی ایسے لوگوں کو پیدا کیا، خاص طور پر انسانوں میں، کہ جنہوں نے انسانوں کو غلط راستے پر ڈالا. اور پھر انسانوں کو انسان بہکانے کے لیے کیا کم تھے کہ پھر ابلیس اپنے پورے لشکر کے ساتھ الگ موجود ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اگر چاہ نہ کوئی اور دشمن اسلام پیدا ہوتا، اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتا تو 72 فرقوں کے، ایک مسلک ہے خیل سنت و جماعت کے علاوہ، 72 فرقوں کے 72 بانیوں میں سے کوئی پیدا نہ ہوتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اگر نہ چاہتا تو ان میں سے کسی کو وجود نہ بخشتا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کو وجود بخشا ہے. زبانوں میں جو محاورے ہوتے ہیں بڑی حقیقت رکھتے ہیں. ایک نہایت مختصر سے جملے میں، ایک نہایت سمپل سینٹنس میں ایک بہت بڑی بات اس میں پوشیدہ ہوتی ہے. چنانچہ عربی زبان کے محاوروں میں سے ایک مشہور محاورہ، ایک مشہور کہاوت ہے کہ تو رف الاشیاء بازدادہا، یعنی چیزیں اپنی ازداد سے پہچانی جاتی ہیں. اگر دن ہی دن ہو، رات نہ آئے تو انسان کو دن کی قدر نہ ہو. اگر بیداری ہی بیداری ہو، نیند نہ آئے تو انسان بیداری کی اہمیت کو پہچان نہ سکے. اگر جوانی ہی جوانی ہو، بڑھاپا نہ ہو، تو پھر دنیا میں جوانی کی کوئی اہمیت ہی باقی نہیں رہے گی. اگر آدمی زندہ ہی زندہ رہے، موت کبھی اس کو واقع نہ ہو، تو پھر زندگی کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہے گی. تو رف الاشیاء بازدادہا، چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب اپنی قدرت کو، اپنی عظمت کو، اپنے جاہو جلال کو، اپنے جمال کو، اپنی کبریائی کو، اپنی شان کو ظاہر کرنا چاہا تو پروردگار عالم نے خود اپنی مرضی سے اپنے دشمنوں کو بھی وجود بخشا، تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان، اس کی عظمت، اس کے بندے کھل کر دیکھ سکیں، کھل کر پہچان سکیں، پورے طور پر اس کا ادراک کر سکیں. اگر فرعون نہ ہوتا تو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے 9 بڑے بڑے معجزے کیسے ظاہر ہوتے؟ اگر نمرود نہ ہوتا تو نار نمرود میں جانے کے باوجود زندہ و سلامت رہنے کا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ دنیا کیسے دیکھتی؟ اگر شداد اور خارون نہ ہوتے تو حضرت سیدنا، اگر خارون نہ ہوتا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جلال کا تماشا دنیا کو دیکھنے کا موقع کب ملتا؟ اگر ابو جہل نہ ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی معجزے دنیا کو دیکھنے کو کب نصیب ہوتے؟ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ابو جہل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حاضر ہوا، کنکریاں مٹھی میں ہیں، عرض کرتا ہے کہ آپ نبی ہیں تو بتائیے کہ میرے ہاتھوں میں کیا ہے. سرکار فرماتے ہیں تیرے ہاتھوں میں کیا ہے وہ بتائے، وہ تیرے ہاتھوں میں کیا ہے میں بتاؤں، یا جو تیرے ہاتھوں میں ہے وہ بتائے کہ میں کون ہوں؟ میں بتاؤں کہ تیرے ہاتھوں میں کیا ہے، یا جو تیرے ہاتھوں میں ہے وہ بتائے کہ میں کون ہوں؟ اس نے کہا اس سے اچھی بات کیا ہے. سرکار نے اشارہ فرمایا، اسی وقت کنکریوں نے ابو جہل کے ہاتھ میں محمد الرسول اللہ کے نام کا کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کائنات کی ہر شے جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، سوائے چند بد نصیب انسانوں کے اور سوائے چند بد نصیب جنات کے. اب آپ بولیں گے کہ یہ تو ایک معجزہ ہے جو ظاہر ہوا، اگر وہ معجزہ ظاہر نہیں ہوتا تو کیا ہوتا؟ ابو جہل کی وجہ سے کئی بڑے بڑے معجزے ظاہر ہوئے. ایک دن کا واقعہ ہے، ایک رات کا موقع تھا، ابو جہل آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، عرض کرنے لگا اگر آپ نبی ہیں تو ذرا چاند کے جو ٹکڑے تو کر کے بتائیے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت انگلی کا اشارہ کیا. بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں جیسے ہی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ فرمایا، چاندنی راتیں تھیں، ہم نے دیکھا کہ چاند کا آدھا ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف نظر آ رہا تھا، چاند کا آدھا ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف نظر آ رہا تھا. اتنا بڑا معجزہ جو تاریخ عالم میں کسی نبی کے ذریعے ظاہر نہیں ہوا، اتنا بڑا معجزہ اگر ابو جہل پیدا نہ ہوتا تو یہ معجزہ کب ظاہر ہوتا؟ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں پروردگار تو نے ابو جہل کو، دشمن کو پیدا کیوں کیا؟ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حکمت جواب دے رہی ہے کہ اگر ابو جہل پیدا نہ ہوتا تو معجزہ شق الخمر دیکھنے کا موقع انسانوں کو کب ملتا؟
زمین پر کھڑے ہو کر انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے کرنے والے کی طاقتیں دنیا کے سامنے کب کھل کر آتی ہیں؟ اس وقت علامہ اقبال کہتے ہیں، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے خواب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ یعنی مطلب یہ کہ جب ہوا مخالف سمت میں اڑتی ہے تو پرندہ اور اوپر جاتا ہے تاکہ اس مخالفت سے اپنے آپ کو بچائے، اگر ہوا کا رخ اگر موافق ہو تو پرندے کو اونچا اڑنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، اسی لہر میں مارا مارا وہ اپنی منزل کو پہنچ جاتا ہے۔ لیکن جب ہوا مخالف سمت میں چلتی ہے تو پرندہ چاہتا ہے کہ اس مخالفت سے بچوں، مخالفت سے بچنے کے لیے وہ اور اونچا اٹھتا ہے اور اونچا اٹھتا ہے، اور سچ پوچھئے تو یہی مخالفت اس پرندے کی اڑان کا سبب بنتی ہے، اس کے عروج کا سبب بنتی ہے، اس کی اڑان کو اور بڑھانے کا سبب بنتی ہے۔ چنانچہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلافت الہیہ کا جب تاج پہنایا گیا اور اللہ تعالیٰ نے جب علوم اسماء کا آپ کو عالم بنایا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب فرشتوں کے سامنے آپ کے نائب ہونے کا اعلان فرما کر فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، تو اسی دن روز اول ہی ابلیس لعین مردود نے اختلاف کیا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، تو ہرگز اللہ تعالیٰ کی عادت کو بدلا ہوا نہیں پائے گا۔ ایک مقام پر ارشاد ہوتا ہے، ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، تو ہرگز اللہ، مطلب قریب قریب وہی نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عادت کبھی بدلتی نہیں ہے۔ دنیا جب سے بنی ہے تاریخ میں ایک مقولہ ہے کہ ہسٹری رپیٹس اٹ اگین اینڈ اگین، تاریخ اپنے آپ کو دہراتے جاتی ہے۔ چنانچہ آپ پیغمبروں کی تاریخ اٹھا کر پڑھیں گے، آپ قرآن مجید میں جن پیغمبروں کی قوموں کی تاریخ کا ذکر کیا گیا ہے انہی قوموں کے حالات اگر پڑھ لیں گے، حالانکہ مثال کے چند قوموں کا ذکر کیا گیا، آپ اٹھا کر پڑھیے قوم ابراہیم کا حال، آپ اٹھا کر پڑھیے قوم حضرت سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا حال، آپ اٹھا کر پڑھیے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا حال، آپ اٹھا کر پڑھیے حضرت سیدنا ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم عاد کا حال، آپ اٹھا کر پڑھیے حضرت سیدنا صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ثمود کا حال، آپ اٹھا کر پڑھیے اصحاب مدین اور اصحاب الایکا کے پیغمبر حضرت سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا حال۔ جن پیغمبروں کے حالات قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں آپ دیکھتے جائیے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں ابلیس کھڑا ہوا آپ کو نظر آئے گا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں آپ کو فرعون کھڑا ہوا نظر آئے گا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں شداد کھڑا ہوا نظر آئے گا۔ جن جن پیغمبروں نے تب صدائے حق کو بلند کیا ان کے مخالف سمت میں کوئی دشمن خدا ضرور کھڑا ہوا نظر آئے گا۔ عام انسان سمجھ نہیں سکتا، معمولی عقل رکھنے والا حیران ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کو چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کی تائید فرمانا چاہتا ہے تو پھر دشمن کو کیوں پیدا کیا؟ عام عقل یہ کہتی ہے کہ دشمن نہ ہو تو کام میں آسانیاں ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی فطرت بتا رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی سنت بتا رہی ہے، کائنات کی تخلیق کا انداز بتا رہا ہے کہ پروردگار عالم یہ چاہتا ہے کہ حق کے مقابلے میں باطل سامنے آئے تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ اس کی مثال آپ ایسا سمجھ سکتے ہیں کہ سفید رنگ کیا ہوتا ہے، اب کسی کو معلوم کرنا ہے تو اس کو معلوم کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ سفید رنگ کی پوری کیفیت، وہ کیسا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، سمجھنا ذرا مشکل ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر آپ بول دیے کہ سفید رنگ وہ ہوتا ہے جو کالے رنگ کا بالکل اپوزٹ ہوتا ہے تو چھوٹا بچہ بھی بڑی آسانی سے بات کو سمجھ سکتا ہے۔ یہ سلسلہ روز اول سے چل رہا ہے، اور اس امت میں اس کی تکمیل اس وقت ہوئی جب حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کے مقابل کربلا میں سینہ سپر ہو گئے، گھر کو لٹایا، سر کو کٹایا، سر کٹا تو دیا لیکن باطل کے آگے آپ نے جھکایا نہیں۔ چنانچہ خواجہ خواجگان سلطان الہند معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حقا کہ بنا لا الہ حسن حسین، حق بات تو یہ ہے کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد حسین ہے، یہ بات ذرا سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ اسلام کے بانی امام حسین نہیں ہیں، آپ کے نانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اسلام کے بانی، شریعت کے بانی، اس دین کے بانی، اس شریعت کے بانی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں ہیں، آپ کے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لیکن 90 لاکھ کافروں کو نبی کے نام کا کلمہ پڑھانے والے کہتے ہیں حقا کہ بنا لا الہ حسن حسین، حق بات تو یہ ہے کہ کلمے کی بنا حسین ہے، اسلام کے بانی امام حسین ہیں۔ اس شعر کی شرح میں ناقدین یہ کہتے ہیں، شعر کو سمجھنا بالکل سیدھے انداز میں نہیں ہو سکتا، تھوڑا اس کا بیک گراؤنڈ دیکھے تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ پیغمبروں کے مقابلے میں یا پیغمبروں کے جانشینوں کے مقابلے میں جو فتنے اٹھتے ہیں وہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک فتنہ ایکسٹرنل ہوتا ہے، ایک فتنہ انٹرنل ہوتا ہے، ایک بار باہر سے ہوتا ہے، ایک بار گھر کے اندر سے ہوتا ہے۔ آپ بادشاہوں کی تاریخیں اٹھا کر پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کئی بادشاہوں کی سلطنتوں کو اجاڑنے میں ان کے گھر کے لوگوں کا، ان کی فوجیوں کا، ان کے سپاہیوں کا، ان کے خادموں کا بہت بڑا ہاتھ رہا۔ آپ گولکنڈے کی تاریخ اٹھا کر پڑھیے، آپ کو نام ملے گا کہ وہ فلاں لاری نے دروازہ کھول دیا، فوج داخل ہو گئی۔
حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے حالات اٹھا کر پڑھیے، میر جعفر میر صادق کا نام آپ کو ملے، ایسے جتنے بادشاہوں کی جتنی تاریخیں آپ اٹھا کر پڑھیں گے اکثر و بیشتر یہی بات دیکھنے میں آئے گی کہ باہر کے دشمن سے زیادہ نقصان گھر کا دشمن پہنچاتا ہے، اور ہندی زبان کا تو محاورہ ہے کہ گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے بولتے ہیں، یعنی دشمن کی فوج جو کام نہیں کر سکتی گھر کا بھیدی وہ کام کر دے سکتا ہے۔ تو فتنے جو اٹھتے ہیں ایک قسم کے نہیں ہوتے بلکہ دو قسم کے ہیں، ایک انٹرنل ہوتا ہے ایک ایکسٹرنل ہوتا ہے، ایک داخلی ہوتا ہے ایک خارجی ہوتا ہے، ایک اندر کا ہوتا ہے ایک اندرونی ہوتا ہے ایک بیرونی ہوتا ہے۔ جہاں تک بیرونی فتنوں کو کچلنے کی بات ہے، جہاں تک کفر کے سر کو توحید کے سامنے جھکانے کا معاملہ ہے، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکمل طور پر اس کام کو انجام دیا۔ چنانچہ تاریخ عالم شاہد ہے کہ 23 سال کے مختصر سے عرصے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بت پرستوں کو کہ جن میں ہزاروں سال سے بت پرستی جاری تھی، جو سال کے 360 دن میں 360 بتوں کو پوجا کرتے تھے، صرف 23 سال کے مختصر سے عرصے میں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے بت پرستوں کے ماحول میں توحید کا ایسا چراغ جلایا کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے بظاہر پردہ فرمانے لگے تو آپ نے کھلم کھلا اعلان فرمایا، شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ اب عرب کی زمین پر، حجاز کی زمین پر اس کی عبادت کی جائے گی، وہ کما خالہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی مطلب عرب سے مراد یہاں پر یہ سعودی عرب، یہ جو نئے نئے نام کی جو مملکتیں موجودہ نقشے پر ہیں دنیا کے، وہ مراد نہیں ہے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارکہ میں جو سرکار کا ملک تھا جس کو حجاز کہتے ہیں، مکہ مدینہ طائف اس کے ساتھ کی چھوٹی بڑی بستیاں ملا کر، تو ان بستیوں کے تعلق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ میرے ملک میں اب اس کی پرستش ہوگی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلان کو آج ایک نہیں دو نہیں پورے 14 صدیاں گزر چکی ہیں، 1400 سال کا دنیا نے سفر کر لیا ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آج بھی اٹل ہے، قیامت تک اٹل رہے گی۔ عربوں میں، حجاز کے رہنے والوں میں ہزار خرابیاں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن بت پرستی آج پورے 1400 سال کے بعد بھی پورے ملک حجاز میں آپ ڈھونڈ لیجئے، چراغ لے کر ڈھونڈے تو بھی اس کا پتہ نہیں مل سکتا۔ اس کے برخلاف دوسرے مسلمین، دوسرے ریفارمرز اور اس سے بڑھ کر دوسرے پیغمبروں کے حالات اٹھا کر آپ دیکھیں گے، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تورۃ شریف لینے گئے طور پہاڑ پر، ایک مہینے کا وعدہ تھا، وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً، ہم نے موسیٰ سے 30 راتوں کا وعدہ کیا، ایک مہینے کے وعدے پر گئے، وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ، اللہ تعالیٰ آزمانا چاہا تو صرف 10 دن کا اضافہ کیا، 30 دن میں 10 دن کا اضافہ کیا، تو نتیجہ کیا نکلا، ہر باشعور مسلمان بیسک نالج بھی اسلام کے رکھنے والا جانتا ہے کہ سونے کے بچھڑے کو بنا کر اس کی باقاعدہ پرستش شروع ہو گئی، صرف 10 دن دیر ہو گئی تو یہ حالت ہوئی۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کو توحید کا سبق پڑھاتے رہے، آپ آسمانوں پر تشریف لے گئے، اس کے 100 سال کے بعد دنیا کا نقشہ ایسا بدلا کہ جس عیسیٰ مسیح نے خدموں کے ٹھوکروں سے مردوں کو زندہ کر کے خدا واحد کی عظمت کے پرچم کو بلند کیا تھا، انہی کے مجسمے بنا کر گرجا گھروں میں، عبادت گاہوں میں رکھے جانے لگے۔ آپ گرجا گھروں میں جا کر دیکھیے، خاص طور پر رومن کیتھولک جو فرقہ ہے عیسائیوں کا، ان کے چرچوں میں اگر آپ جا کر دیکھیں گے تو بت پرستوں کے معبدوں میں اور ان چرچوں میں آپ کو زیادہ فرق نظر نہیں آئے گا، وہاں بھی ایک سراپا مورت کھڑی ہے، یہاں بھی ایک سراپا مورت کھڑی ہے، وہاں بھی عمارت مجسمے کے آگے سر جھکائے کھڑے ہیں، یہاں بھی مجسمے کے آگے سر جھکائے کھڑے ہیں۔ اللہ کے وہ نبی جنہوں نے ایسے معجزے دکھائے کہ دنیا میں اس کی مثال نہیں مل سکتی، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مردے کو زندہ کرنا یہ ایسا بڑا معجزہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایسا بڑا اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ شان سوائے بدبخت دجال کے کسی جادوگر کو عطا نہیں فرمائی، کسی شیطان کو عطا نہیں فرمائی۔ کوئی ڈاکٹر، کوئی طبیب، کوئی جادوگر مردے کو زندہ نہیں کر سکتا۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک نہیں دو نہیں کئی مردوں کو خدموں کی ٹھوکروں سے زندہ فرما دیا، اس کے باوجود اتنی بڑی شان دیکھ کر، اتنی بڑی عظمت دیکھنے کے باوجود لوگ آپ کے بعد آپ کے میسج کے خلاف خود آپ کے مجسمے بنا کر اس کو پوجنے لگے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ مریم کے آخری رکوع میں ارشاد فرماتا ہے، اذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ قال سبحانک ما یکون لی علم، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا، کیا تم نے ان لوگوں سے کہا تھا کہ میری اور میری والدہ کی مورتیں بنا کر ان کی پوجا کرو؟ تو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بری ہو جائیں گے، کہیں گے میں نے ایسا کبھی نہیں کہا۔ عزیزان گرامی، آپ دیکھتے جائیے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ملک کو چھوڑ کر ہجرت فرمائی صرف اپنے آپ کو بت پرستی سے بچانے کے لیے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انہی اولاد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام میں، بنی اسماعیل میں باقاعدہ بت پرستی کا رواج پا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ نور محمدی کے جو حامل رہے، ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے آبا و اجداد رہے، بت پرستی سے قطعی طور پر پاک رہے، یہ الگ بات ہے، ان کے علاوہ بقیہ ان کے خاندانوں کے دوسرے افراد بھی بت پرستی میں شامل ہو گئے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں، اب یہ تو پیغمبروں کی مثال میں آپ کے سامنے، اب ایسا اور زیادہ مثالیں دیے تو اور بہت ساری باتیں نکل سکتی ہیں۔ خود قوم نوح کے بارے میں ہے کہ ود کو، یغوث کو، سوا کو، نصر کو انہوں نے
اللہ کے نیک بندوں کی مورتیں بنا کر انہوں نے اس کی پرستش شروع کر دی تھی. ایسا تمام قوموں کا تقریباً یہ حال رہا. یہ تو بات رہی کس کی؟ پیغمبروں کی. اب ریفارمرز میں اگر دیکھیں گے آپ, جنہوں نے اللہ کے ایک ہونے کا اللہ کے بندوں تک پیغام پہنچایا پیغمبر نہیں ہونے کے باوجود, یعنی پیغمبروں کے علاوہ جن لوگ جو لوگ ہیں, مثال کے طور پر گوتم بدھ کا آپ نام لے لیجئے, مثال کے طور پر گرو نانک کا آپ نام لے لیجئے, ان لوگوں نے توحید کا سبق پڑھایا, مورتی پرجا کی مخالفت کی, ایجل ورشپنگ کے خلاف زندگی بھر کوشش کرتے رہے, لیکن جب گوتم بدھ کی موت واقع ہو گئی تو آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے بڑے بڑے مجسمے خود انہی کے تراش کر اس کی عبادت کی جا رہی. ادھر گرو نانک کا انتقال ہوا, ادھر انہی کی تصویروں کو یہ موٹے موٹے پھول کے ہار پہنائے جانے لگے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس نے بت پرستی کی مخالفت کرائی خود اسی کو دنیا نے بت بنا لیا. لیکن قربان جائیے شان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, وہ قوم موسیٰ تھی کہ 10 دن گزرے دوبارہ بت پرستی میں مبتلا ہو گئی. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے توحید کی شراب پینے والے ہیں. 1400 سال کا لمبا زمانہ گزر چکا, شیطان آج تک کسی بت کی پرستش کرنے پر ان کو مجبور نہیں کر سکا. یہاں آ کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بے مثل و بے مثال ہونا ظاہر ہوتا ہے, اور وقت بھی زیادہ نہیں لیا, زمانہ بھی زیادہ کچھ لمبا نہیں رہا, صرف 23 سال کے مختصر سے عرصے میں. تبھی تو مائیکل ہارٹ کو کہنا پڑا, دا ہینگریج نام کی جب اس نے کتاب لکھی, دا موسٹ انفلوئنشیل پرسنالٹیز آن دا ہیومینٹی, ایسی 100 شخصیتوں کا جب اس نے ذکر کیا تو آن دا ٹاپ آف لسٹ عیسائی ہونے کے باوجود اس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا. وہ کہتا ہے کہ وہ ایسے شخص ہیں کہ جنہوں نے پولیٹیکل فیلڈ میں اور ریلیجیس فیلڈ میں ایسا انقلاب اتنے مختصر سے عرصے میں برپا کیا, تاریخ عالم میں اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی. 2-4 معجزے ہوں تو مان بشر کوئی, ساری حیات سلسلہ معجزات ہیں. اب البتہ لوگوں کو شوق ہو گیا ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو مشرک بنانے کا, جگہ جگہ کفر و شرک کے فتوے دیے جا رہے ہیں, محرم کا شربت پیے شرک, 11ویں شریف کے بکرے کا گوشت کھائے شرک, امام حسین کے نام کا شربت پیے شرک, کئی بڑے تو غیر اللہ کا نام لگ گیا, تو کرشنا ندی کا پانی پیتا شنکر کی بوندی کھاتا شرک نہیں ہوتا, کرشنا کا پانی پیا شرک نہیں ہوا, شنکر کی بوندی کھایا شرک نہیں ہوا, غوث اعظم کی 11ویں کا کھائے تو شرک, امام حسین کے نام کا شربت پیے تو شرک. یہ کیسا انصاف ہے, یہ کیسی تک ہے, جب کہ نہیں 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 وہ نام لگائے تو لگتا گیا, ارے عقل مند وہاں جیسا نہیں لگتا یہاں بھی ویسے نہیں لگتا. یہ اپنی اپنی خدمتوں کی بات ہے کہ کوئی مزے لے لے کر شنکر کی بوندی کھا کر کرشنا کا پانی پیتا ہے, اور یہ ہماری خدمت کی بات ہے کہ ہم غوث اعظم کی 11ویں کا کھا کر امام حسین کے نام کا شربت پیتے ہیں. عزیزان گرامی بولیں گے نہیں وہ اضافی نسبت ہے, تو ارے عقل مند وہ اگر اضافی نسبت ہے تو یہ بھی اضافی نسبت ہے. یہ کون سا دین ہے کہ جب تیری مرضی ہو تو بات الگ, جب تیری مرضی نہ ہو تو بات الگ, مٹھا مٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو, جو تیرے کو سمجھ میں آیا تو مانتا, جو تیرے کو نہیں سمجھ میں آیا تو نہیں مانتا. یہ شریعت کہاں ہوئی, یہ تو طبیعت ہوئی. عزیزان گرامی تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو توحید کا ایسا سبق پڑھایا, آج 1400 سال کا لمبا زمانہ گزرنے کے باوجود